जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। ब्रेक पे जाने से पहले पंजाब हुकूमत के मामलात के हवाले से हम गुफ्तगू कर रहे थे कि पंजाब वाकई दहशत गर्दों का गढ़ है और जो दहशत गर्दी हो रही है उसका जिम्मेदार कौन है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस हवाले से क्या कह रही है? समीउल्लाह खान साहब, गवर्नर साहब बार बार कहते हैं कि सूबाई हुकूमत जो है इस वक्त फेल हो चुकी है और जो दहशत गर्द हैं वो दंदनाते फिर रहे हैं, आए रोज़ इस तरह के वाक़यात होते हैं, हुकूमत को किसी किस्म का इल्म नहीं है और वो अपनी सस्ती रोटी स्कीम में पड़ी हुई है और गुड गवर्नेंस के जो चक्कर हैं उनको वो देख रही है। तो क्या आया ये तमाम इल्ज़ामात दुरुस्त हैं? मेरे ख्याल में दुरुस्त हैं। और अभी जैसे डिबेट का अगर आप कोई नतीजा निकालें तो वो यही है कि समीउल्लाह से चाहते हैं कि ये दुरुस्त नहीं, इसमें ये तो कोई बात उनकी अपनी राय है, उनकी अपनी राय है। इसमें ये है उनकी राय वही है जो पार्टी की राय है। उसमें जो डिबेट है मेरे ख्याल से इस वक्त नहीं, जो भी बोलना चाहे आप आजाद हैं, जो भी बात करना बिल्कुल, इसमें आपकी ये कहने की भी ज़रूरत नहीं है। बात ये है कि अभी जो डिबेट हुई है उसमें 2-3 चीज़ें तो इस्टेब्लिश हुई हैं कि सीएम का बयान, फिर राना सनाउल्लाह साहब का वो कालाधन तंजीमों के लोगों के साथ कंपेन करना, चाहे उसकी जो भी जस्टिफिकेशन दे, फलां भी गया था फलां भी गया था, लेकिन ये गए हैं। अब जो जामिया नईमिया की तरफ से रिएक्शन आया है वो परसेप्शन के ऊपर आया है कि उसमें इन्होंने कहा जी कोई बड़ी एविडेंस लाएं और ये करें। देखें, सियासत में तो ये ठीक है कि ये एविडेंस भी मांगते हैं, सारा कुछ मांगते हैं, एविडेंस नहीं, वो सिंपल नाम दे दें, बयान दे दें। मेरी बात सुने ना, जब हमें किसी की कोई हमदर्दी नहीं है। सूबे किसी सूबे का वजीर आला या वजीर कानून जो है वो जब गाड़ियों में साथ कालाधन तंजीमों के साथ घूमेगा तो एक परसेप्शन डेवलप होती है, उसको आप रोक नहीं सकते। वो तो गवर्नर साहब बैठे थे, वो आदमी तकरीर कर रहा था, नायब सदर मेरी बात नहीं, ये ऐसा नहीं है। पीपल्स पार्टी ने उनकी हमायत नहीं ली है और उसके बाद आप डट के उसको भी ओन भी करें और फिर उसका नतीजा है जो रहमान मलिक और कायरा साहब कहते हैं कि पंजाब के अंदर वो उनकी हौसला अफजाई हो रही है। कौन सा SHO कालाधन तंजीमों पे हाथ डालेगा जब वजीर कानून गाड़ी में उसके साथ बैठा होगा? मुझे मैं कहता हूं कि आप आज उसका नाम दें, 1 घंटे तक वो आदमी मैंने नाम देना है, लॉ मिनिस्टर आप नाम मैंने देना है। तो भाई हमारे बात ये है कि राणा साहब जब अगर आप कालाधन तंजीमों के कंधों पे चढ़ के इलेक्शन के मामले में फलां आदमी मुलव्वस है, आप नाम दें जी। वो कालाधन तंजीमों के रहनुमाया मेरे ख्याल में बात ये है कि कालाधन तंजीमों के जो रहनुमाया समीउल्लाह खान, बात ये है कि यहाँ पे हालत ये है कि 3 भाई हैं, 2 बहनें हैं, उनमें से एक जो है वो पता नहीं किससे इंस्पायर हुआ है और वो चला गया जनूबी वजीरिस्तान। अब आप ये मुझे बताएं कि बाकी 2 जो भाई हैं आप उनको इस बात की सजा देंगे कि तुम्हारा भाई चला गया, नहीं, आप जो बराह रास्त जिसके खिलाफ एविडेंस होगी उसको पकड़ेंगे। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, आप दोनों भाई भी मेरे बैठे हैं और आसमा साहबा भी सुन रही हैं कि ये दो दहशतगर्द पकड़े गए हैं, एक मुआज और एक अब्दुल्ला। उनसे जो इन्वेस्टिगेशन हुई है वो इस बुनियाद पे हुई है कि उन्होंने अगर एक टेलीफोन कॉल भी किया ना किसी आदमी को, उस आदमी को भी हमने पकड़ा। इस हद तक हम डिटेल में गए। राणा साहब तो जिस दिन हॉस्पिटल पे अटैक हुआ था, मैं टीवी पे सुन रहा था कि ये बिल्कुल बड़के मार रहे थे कि वो बच के नहीं जा सकते, पीछा करें, वो बच के चले गए जिन्होंने हमला किया था। और सर वो तो अहमदियों की इबादत गाह में मैं गया हूँ, उन्होंने जो 2 मुलजम पकड़े हैं पुलिस ने नहीं पकड़े हैं, आपके इदारे ने नहीं पकड़े, खुद अहमदियों ने पकड़े। आप जिनके बारे में भड़के लगा रहे थे टीवी के ऊपर, ये अब बच के नहीं जाएंगे, चूं के करीब हमने उनका नाका लगा दिया, वो तो बच के चले गए। पकड़े गए भाई, आपको नहीं पकड़ेंगे राणा साहब, इस तरह खुदा का खौफ करें मीडिया के ऊपर बैठ के। हमने इस केस में नाम बता दें मुझे, हमने इस केस में बहुत से लोगों को पकड़ा है। नहीं, जिनके बारे में आप कह रहे थे टीवी के ऊपर जब ऑपरेशन हो रहा था, आप कह रहे थे कि जो हॉस्पिटल में जिन्होंने अटैक किया है तो आप वो इनको पकड़ लेंगे। आप कह रहे थे कोई ऐसी कार्रवाई जो बड़ा धुआंधार के ये बच के नहीं जा सकते, हमारी इंशाल्लाह नहीं जाएंगे बच के। इस तरह के स्टेटमेंट इंशाल्लाह नहीं जाएंगे, आसमा बीबी वो बच के भी चले गए, इंशाल्लाह नहीं जाएंगे, इंशाल्लाह नहीं जाएंगे। वो बड़े हाथ भी मलते हुए कह रहे हैं इंशाल्लाह बच के नहीं जाएंगे। ऐसी ही स्टेटमेंट्स रहमान मलिक साहब की हम आए रोज सुनते हैं। वफाकी हुकूमत की अगर हम बात करें, वहां पे भी इस तरह की स्टेटमेंट, ये जो नेटो पे हमला हुआ है इस्लामाबाद के करीब, उसका बताएं कहां गए वो? राणा साहब हाथ ही मलते रह गए। अच्छा ठीक है ना, जो अब भी मल रहे हैं। नहीं हाथों में पकड़ लिया, ऐसे हाथ मलते मलते मैंने पकड़ लिया। नहीं, वो मुलजम
چلے گئے آپ سے. اچھا میری بات سن لیں, آپ اس بات کی میرے ساتھ کنڈیشن لگا لیں کہ ہم نے اس کیس کے ملزم پکڑے ہیں. نہیں, اس دن کی بات کر رہا ہوں, لیکن ہاسپٹل والوں کو ذکر کر رہے ہیں کہ وہ پکڑے جائیں گے, لیکن میں نے یہ کون سا کہا تھا کہ آج رات ہی پکڑنے کو اس طرح سے بڑکوں سے پکڑا نہیں جا سکتا جس طرح کی بڑکے رانا صاحب لگاتے ہیں کہ بس اب یہ ملتان روڈ کراس نہیں کر سکتے, آپ دیکھیں گے ہم ان کو ایسے, میں نے لیڈ فورس اور پتہ نہیں کون کون سی فورس بھیج دیا, وہ پھر وہ سارے فورس کا گھیرا توڑ کے چلے گئے, اور رانا صاحب کو یہ توفیق نہیں ہوئی کہ جس میڈیا کے اوپر کہہ رہے تھے کہ ہم پکڑیں گے, اس پہ آگے کم از کم معذرت کر لیتے کہ میری فورس ناکام ہو گئی ہے. ہماری فورس کامیاب ہوئی ہے, ہماری فورس وہ فورس ہے خدا کا خوف کرے جو دو بندے پکڑے گئے آسمان کی شاید آپ میں نہ ہو, جو ہماری فورس وہ فورس ہے, وہ سویلین نے اور کے اپنے جو نوجوان تھے انہوں نے پکڑے. دیکھیں میری بات سنیں, بات یہ ہے کہ ملزم پکڑے ہیں, اور دیکھیں یہ فورس وہ فورس ہے. دیکھیں کچھ چیزوں کو اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے. سمیع اللہ خان صاحب بھی یہیں پنجاب کے شہری ہیں, پنجاب کے سیاستدان ہیں, آج اپوزیشن میں ہیں, کل کو یہ ہماری جگہ پہ بھی آ سکتے ہیں. جس جگہ پہ 4 آدمی ڈیوٹی دے رہے تھے جناب ہاسپٹل میں, ان کو آ کے دہشت گردوں نے ہٹ کیا, ان 4 کو شہید کیا. اس کے 1 گھنٹہ بعد وہاں پہ پھر 4 آدمی ڈیوٹی دے رہے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک پولیس فورس جو ہے جو شہادتیں پیش کر رہی ہے, جو وہ بات بعد میں کرنے کے پہلے آپ آئے اس بات اور جہاں ہائی ٹارگٹ اور سن لیں بات یہ ہے, ویسے ہم نے یہ بھی سنا 27,000 اہلکار میں سے 7,000 صرف چیف منسٹر کی سیکیورٹی پروٹوکول پہ لوگ وہاں پہ ہائی ٹارگٹ سن لیں. صرف 4 بات یہ ہے کہ وہاں پہ یعنی مقصد میرا بات کرنے کا یہ ہے کہ جہاں پہ آدمی نے شہید ہوئے وہاں پہ پھر آدمی آ کے اسی فورس کے کھڑے ہو گئے. وہ فورس جو ہے وہ کہیں کسی جگہ پہ اگر ناکامی ہو رہی ہے, وہ شہادتیں بھی دے رہی ہے, پولیس کامیاب بھی ہو رہی ہے, ہمیں اس کو بھی اپریشیٹ کرنا چاہیے. آپ آ جائیں اگلی بات کہ 27,000, اچھا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 27,000 جو ہے وہ ایلیٹ فورس ہے. میں ان 27,000 نہیں 800 سے زیادہ آپ نے رائے وینڈ پہ ڈپلوائے کی ہے. میں 50,000 نہیں کہہ رہا, 800 سے اوپر ایلیٹ فورس آپ کی رائے وینڈ پہ ڈپلوائے ہے, اور جو ہائی ٹارگٹ وہ صرف 4 تھے, اس لیے ان کی شہادت ہوئی, ان کی قربانی ہوئی آپ کی نہلی کی وجہ سے. سن لیں بات یہ ہے کہ ایک تو یہ بات بالکل بے بنیاد اور غلط ہے کہ کسی جگہ پہ بھی 800 ایلیٹ فورس کے آدمی ہیں. سمیع اللہ خان صاحب, سونا صاحب, ہم تینوں ہی اس پروگرام کے بعد آپ ہمارے ساتھ چلیں کیمرہ لے کے. بالکل, اگر وہاں پہ 800 آدمی سمیع اللہ خان گن دیں تو جو یہ کہیں وہ میں سزا لینے کے لیے تیار ہوں. اچھا نمبر ایک سن لیں. اچھا اب بات یہ ہے کہ پریزیڈنٹ ہاؤس کے گرد کتنے ہیں, پرائم منسٹر ہاؤس کے گرد کتنے ہیں, پرائم منسٹر کی فیملی کے پاس کتنے ہیں, پریزیڈنٹ کی فیملی کے پاس کتنے ہیں. دیکھیں یہ وہ باتیں ہیں کہ ان باتوں کو کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. یہ جب آپ بات کریں گے اس کا جواب بھی آئے گا. بات یہ ہے کہ تو نہیں بچ کے گئے نا بھائی, آپ ان کو بچاتے ہیں جتنا مرضی. اس پہ میرے ساتھ کوئی کر لیں, بتائیں کوئی جرمانہ رکھ لیں. دونوں آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں, رکھ دیں جرمانہ. ان کے بار بار چیلنج دینے کے باوجود وہ بچ کے پکڑے ہم نے. رانا صاحب غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں. رانا صاحب میرے ساتھ آسما جی, اس بات یہ ہے کہ جو انویسٹیگیٹنگ ایجنسیز ہیں وہ آپ کو جواب دے نہیں ہے, گورنمنٹ کو جواب دے. میں آپ کو کہتا ہوں غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں. ہم نے اس کیس میں ملزمان کو پکڑا ہے. پکڑا ملزم, آپ حکومت کا حصہ ہے, تمام تر معاملات کو آپ بھی بڑے غور سے دیکھ رہے ہوں گے, لیکن آپ کی جو پارٹی ہے وہ پھر بھی تنقید کرتی ہے. کیا وجہ ہے حکومت کے جو لوگ ہیں, جو وزارتوں میں شریک ہیں, وہ اس طرح کھل کے نہیں بولتے جس طرح سمیع اللہ خان صاحب کھل کے بات کرتے ہیں؟ دیکھیے مجھے تھوڑا سا بھرم رکھنا ہے اپنی حکومت کا, جو کولیشن میں ہے. ہاں کولیشن میں ہے, مجھے کچھ لحاظ بھی رکھنا ہے. لیکن میں آسما جو بات میں نے شروع کی تھی وہ آپ نے شہباز شریف صاحب کے اس بیان کے بعد, اب اس کا میں تذکرہ نہیں کر رہا, لیکن اس کے بیان, ان کے بیان کے بعد انٹرنیشنلی ایک میسج گیا پاکستان مسلم لیگ نون کے متعلق کہ یہ سافٹ کارنر رکھتے ہیں. اب ہوا کیا ہے, اب میں آپ کو بتاؤں کہ آج کا جو مطالبہ ہے وہ کس بنیاد پہ ہوا ہے, جو میں سمجھ رہا ہوں. اس کے بعد یہ قادیانیوں کی عبادت گاہوں پہ حملے ہوئے, اور کچھ دن کے بعد میاں نواز شریف صاحب نے اس بیان کے اثر کو زائل کرنے کے لیے قادیانیوں کو بھائی کہہ دیا. آپ ان کو محب وطن کہیں, آپ ان کو پاکستان, آپ کو ان کو پاکستان کا قیمتی شہری کہیں, جو بھی کہیں آپ اس کو. اب آپ قادیانیوں کو جب بھائی کہتے ہیں
تو میں سمجھتا ہوں آج جو قرارداد میری حکومت کے خلاف پیش ہوئی ہے اس کی بنیاد یہ ہے، یہ بنیاد ہے اس کی۔ رانا صاحب مجھے دیکھیں، میں نے آپ کی باتوں میں اب میں یہ کہتا ہوں کہ ایک مذہبی حلقوں کے اندر جو پاکستان مسلم لیگ کے ساتھ ہمدردی کا عنصر ہے، وہ ان کی کنفیوژن صورتحال کی وجہ سے وہ ہمدردی کا عنصر ختم ہوتا جا رہا ہے، اور اسی لیے آج یہ قرارداد واپس آئی ہے۔ مجھے ان کی شہادت سے پوری ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ پنجاب حکومت اتنی نااہل نہیں ہے کہ اس کے کسی وزیر کی برطرفی کا مطالبہ یا قرارداد کی جائے۔ حقائق رکھے آپ کے سامنے، ساتھی کو پروٹیکشن، اسی بات پہ ہم جواب لیں گے رانا ثناء اللہ صاحب سے۔ بڑے گول مول طریقے سے آپ سے سونا صاحب نے بات کی اور بڑے ایک تحفظ بھی دے دیا، لیکن سمیع اللہ خان صاحب نے کوئی لگی لپٹی نہیں رکھی۔ رانا صاحب سے جواب لیں گے انہی تمام تر باتوں کا ایک بریک کے بعد۔